سنا میں اپنے مخالفوں سے چیلنج کرتا ہوں، کسی تاغوت کا سہارا نہ لو، کسی حکومت اور انگریز کے قانون کا سہارا نہ لو، میں مسکین مانگوں مسکین بن کے آؤ، مینو ہرا آ جاؤ، مینو اتھی کیما کر کے سٹ کے چلے جاؤ۔ اگر اختیار کر دے جی وہ اگر کر دیا میں ہرے اچھا ہوں میں تمہیں یہ بھی نال اشارہ دے دوں، کوئی نہ کوئی حرام دا ہونا ہے انہیں میرا یہ بھی کلپ کٹ لینا ہے، انہیں چڑھا دینا چشتی کہہ رہا سی میں تمہارے تو ہرے۔ ایمان نال میں قسم خدا بھی کہنا بڑے بڑے بہن جا کے میں کھیلے پڑے ایک نبی شیر کی لگار ہے، شیر کی لگار ہے۔